آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي أرجو بهم أعطى غدا بيد اليمين صحيفتي أهل سنة کا ہے بیڑا پار اصحاب حزن نجم ہے اور ناو ہے عطرت رسول اللہ سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں کے زیر اہتمام دس روزہ چھبیسواں سالانہ ذکر تاجدار کربلا انشاءاللہ پہلا پروگرام 12 جولائی بروز جمعہ بعد نماز مغرب غوث اعظم روڈ نیا اسلام پورا مالیگاؤں دوسرا پروگرام 13 جولائی بروز سنیچر بعد نماز مغرب نیر چوک نیا اسلام پورا مالیگاؤں تیسرا پروگرام 14 جولائی بروز اتوار بعد نماز مغرب جیلانی چوک آزاد نگر مالیگاؤں چوتھا پروگرام 15 جولائی بروز پیر بعد نماز مغرب نور باغ چوک نور باغ مالیگاؤں پانچواں پروگرام 16 جولائی بروز منگل بعد نماز مغرب پانچواں اور چھٹا پروگرام 16 اور 17 جولائی بروز منگل اور بدھ بعد نماز مغرب اے ٹی ٹی ہائی اسکول کدوائی روڈ مالیگاؤں انشاءاللہ تمامی پروگرامات میں عمدۃ الخطبہ مقبول بارگاہ امام حسین آل رسول حضرت مولانا سید محمد امین القادری صاحب قبلہ نگراں سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں خطاب فرمائیں گے عاشقان اہل بیت سے گزارش ہے کہ تمام پروگرامات میں شرکت فرما کر بارگاہ امام عالی مقام میں خراج عقیدت پیش کریں انشاءاللہ یہ تمام پروگرامات ہرا اسلامک چینل مالیگاؤں پر لائیو نشر کیے جائیں گے قدل بر فاروق کا پیارا عثمان کا دلارا ہم سب نے پکارا داماد پیمبر مولا قمبر آقا ابوذر زہرا کا شوہر حسنین کا بابا کعبے کا والی من کنتو مولا ہم سب کا مولا تاروں کی چمک میں پھولوں کی مہک میں کلیوں کی چٹک میں چڑیوں کی چہک میں کعبے کا والی ہم سب کا رہبر ولیوں کا افسر ہم سب کا آقا ہے کل ایمان